दाम मोहब्बत किस नंबर 5। चैनल सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन को क्लिक कर दीजिएगा ताकि नावल की नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। वो इसके करीब पहुंचा और सामने दो जानों होके बैठ गया। हिना, इसने बहुत प्यार से इसे बुलाया। वो बेहस हरकत थी। हिना, हिना, वो बार बार पुकारता रहा था, लेकिन हर आवाज़ जैसे इस तक पहुंच ही नहीं रही थी। वो बदस्तूर साकत थी। इसकी नज़र हिना के हाथ पे पड़ी। लहू टपक टपक के कलाई को भी रंगीन कर चुका था। इसने हाथ को छुआ। हाथ सर्द था। बोलो भी हिना, इसने कंधों से थाम के इसे झंझोड़ा। वो एक साइड पे झुकी और ज़मीन पे गिरती चली गई। हिना! काशिफ के हलक से निकलने वाली चीख इतनी बुलंद थी कि दरख्तों पे बैठे परिंदे उड़ने लगे। हिना! वो दीवाना वार चिल्ला रहा था। मुझे छोड़ के तुम नहीं जा सकती। मैं तुम्हें कुछ नहीं होने दूंगा। मैं हूं ना, मेरा यकीन रखो। कोई है? हिना को हॉस्पिटल लेके जाना है। मेरी मदद करो। लेकिन बाग में कोई नहीं था। जो कुछ करना था इसे खुद ही करना था। मोबाइल फ़ोन भी पास नहीं था। इसने हिना को बाहों में उठाया और भाग पड़ा। खुद भी जख्मी था। उठाने में भी मुश्किल हुई थी और अब भागने में भी मुश्किल हो रही थी। जख्मी टांग पे बोझ बढ़ चुका था। घुटने पे लगने वाली चोट से खून रस रस के इसकी पैंट को भगो रहा था। बिखरे बाल और पेशानी पे जमा खून आंखों में सारे जहां की वहशत लिए हिना को उठाए वो भाग रहा था। इसे इस हाल में देखे स्टूडेंट खड़े हुए। भागते भागते ठोकर लगी और वो घुटनों के बल नीचे गिरा, लेकिन हिना को इसने नीचे न गिरने दिया। सभी स्टूडेंट्स दम बखुद थे। नाकाबिले यकीन मंजर था। वो काशिफ, जिसके लिए लड़कियों की अहमियत एक टिश्यू पेपर से ज़्यादा ना थी, एक आम सी लड़की के लिए दीवानगी की सारी हदें अबूर कर बैठा था। वो इसकी मदद को आगे बढ़े। कुछ लड़कियों ने हिना को थाम लिया। हिना, हिना, वो इसकी जानिब बढ़ा। सिक्योरिटी गार्ड इतने में आ गए और उन्होंने इसे पकड़ लिया। वो इनकी गिरफ्त से खुद को आज़ाद करवाने की कोशिश कर रहा था। छोड़ो मुझे, हिना को हॉस्पिटल लेके जाना है। क्या हो गया इसे? वो मचल रहा था। सर, हम इसे हॉस्पिटल ले जाएंगे, गार्ड बोला, लेकिन वो काबू में नहीं आ रहा था। स्टूडेंट्स में ही कोई भाग के गया और गाड़ी ले आया। लड़कियों ने हिना को गाड़ी में डाला। मैं लेके जाऊंगा। काशिफ खुद को छुड़ाने की कोशिश कर रहा था, लेकिन इसकी दीवानगी को देखते हुए गार्ड्स ने मजबूती से इसे पकड़ा हुआ था। इसने सिक्योरिटी गार्ड के पेट में घोंसा मारा। वो पेट पकड़ के दौरा हो गया। दूसरे को जोर से धक्का दे के नीचे गिरा दिया और गाड़ी की तरफ भागा। गिरने वाला गार्ड उठा और काशिफ के अकब में पहुंच गया। वो ड्राइविंग सीट पे बैठे लड़के को बाहर निकालने की कोशिश कर रहा था। बाहर निकलो, हिना को मैं लेके जाऊंगा हॉस्पिटल। गार्ड्स ने इसे रोकना चाहा। काशिफ पे जुनून सवार था। वो मजामत कर रहा था। इतने में एम्बुलेंस के सायरन की आवाज़ आने लगी। किसी ने एम्बुलेंस को फ़ोन कर दिया था। इसी हाथापाई में काशिफ का सर जोर से गाड़ी के दरवाजे में लगा। इसने दोनों हाथों से अपने सर को थाम लिया। खून का फव्वारा निकला और इसकी शर्ट को सुर्ख करता चला गया। हिना, हिना, मैं तुम्हें कुछ नहीं होने दूंगा। इसकी आवाज़ धीमी होती चली गई और वो होशो हवास से बेगाना होकर ज़मीन पे गिर पड़ा। हमने बहुत इग्नोर किया है चौधरी साहब की वजह से, लेकिन अब काशिफ ने सिक्योरिटी गार्ड की पिटाई की है। उन्हें सूरत हाल का इल्म नहीं था, इसलिए काशिफ को पकड़ा था। हर इदारे के कुछ असूल होते हैं। अगर किसी को राय दी जाए तो दूसरों को कैसे रोका जा सकता है? काशिफ ने तो दीवानगी की हदों को भी अबूर कर दिया। मिसेस चौधरी, आपको बताने का मकसद यही है कि आप ये ना कहें कि आपको बेखबर रखा गया है। कोई और होता तो इसके खिलाफ कार्रवाई की जाती, लेकिन अब कार्रवाई ना करने की वजह से दूसरे स्टूडेंट्स भी इसी राह पे चल पड़ेंगे। ये तालीमी इदारा है, यहाँ ऐसी बातों की गुंजाइश नहीं है। आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, लेकिन काशिफ ऐसा नहीं है। पता नहीं इसे क्या हो गया है। चौधरी साहब अमेरिका ना गए होते तो आपसे बात कर लेते। खैर, मैं इनको बता दूंगी, वो आपसे फ़ोन पे बात कर लेंगे। वो लड़की कौन है? इसकी तफसीलात आप मुझे मैसेज कर दीजिए। मैं जानना चाहती हूँ कि इसमें ऐसी क्या ख़ास बात है जिसकी वजह से काशिफ ने इतना ओवर रिएक्ट किया है। ठीक है मैडम, मैं आपको सारी मालूमात भिजवा दूंगा। आपसे एक गुजारिश है,
اس بار فیملی فیئر پہ آپ کو مہمان خصوصی بنایا جا رہا ہے، پلیز آپ ٹائم نکال کے ضرور آئیے گا، آپ کو انویٹیشن کارڈ بھجوا دیا گیا ہے۔ ٹھیک ہے، میں اپنی پوری کوشش کروں گی۔ رسمی جملوں کے تبادلے کے بعد مسز چودھری نے فون بند کر دیا۔ وہ بہت حیران تھیں۔ کاشف کی یہ تبدیلی ان کی نگاہوں میں نہ آ سکی۔ کاشف کے افیئرز کو یہی سوچ کے نظر انداز کیے رکھا تھا کہ اس عمر میں یہ سب چلتا ہے، اور اب تو حالات ہی ایسے تھے۔ وہ NGO چلا رہی تھیں، سوشل لائف میں اتنی بزی رہتی تھیں کہ کاشف کو ہمیشہ ان سے گلہ ہی رہتا تھا۔ وہ سوچتی ہی رہتی کہ کبھی نہ کبھی ٹائم نکالوں گی، ایک ہی تو بیٹا ہے، لیکن پھر مصروفیات میں اس قدر گم ہو جاتی کہ انہیں یاد ہی نہ رہتا کہ انہوں نے کاشف کے لیے بھی کچھ سوچا تھا۔ والدین کو اپنے بچوں کو ضرور ٹائم دینا چاہیے، اگر ایسا ہوا ہوتا تو شاید یہ نوبت نہ آتی۔ وہ کاشف کے روم میں آ گئی۔ اس کی طبیعت اب قدرے بہتر تھی۔ سر پھٹ چکا تھا اور سٹیچز لگے تھے، ٹانگ پہ بھی چوٹ لگی تھی۔ گھر کے ایک حصے میں ہاسپٹل بنا تھا جو صرف گھر کے ممبرز کے لیے تھا۔ اس ہاسپٹل میں وہ تمام سہولیات میسر تھیں جو کسی بھی جدید ترین ہاسپٹل میں ہونی چاہیے۔ اس ہاسپٹل کی ضرورت نہیں تھی کیونکہ چودھری صاحب کے کئی ہاسپٹل بھی تھے جن میں کچھ بزنس کر رہے تھے اور کچھ فری تھے جو سوشل ویلفیئر میں معاون ثابت ہو رہے تھے۔ لیکن پھر بھی چودھری صاحب نے گھر کے اس حصے میں ہاسپٹل بنوایا تھا جس کا مقصد یہی تھا کہ کسی بھی بیماری کی صورت میں گھر کا ہی ماحول ملے۔ 2 ڈاکٹر اور 3 نرسیں اور 2 وارڈ بوائے بھی تھے اس ہاسپٹل میں جو زیادہ تر فارغ ہی رہتے تھے، بس انہیں تنخواہ ملتی رہتی تھی۔ انہوں نے کئی بار اس پہ اعتراض بھی کیا تھا کہ فضول میں اتنا پیسہ خرچ ہو رہا ہے جس کا کوئی مصرف نہیں، تو چودھری صاحب نے انہیں یہ کہا کہ چپ کروا دیا تھا کہ اتنے سے پیسے خرچ کرنے سے کوئی فرق نہیں پڑتا، جن لوگوں کا روزگار لگا ہوا ہے انہیں تو اس سے فائدہ ہو رہا ہے نا۔ ہاں، یہ ہو سکتا ہے کہ سامنے والے گھر میں فری ڈسپینسری بنا دی جائے، ڈاکٹرز وہاں اور ضرورت پڑنے پہ بلا لیے جائیں۔ سامنے والا گھر بھی خالی پڑا تھا۔ پہلے چودھری صاحب نے وہ تعمیر کروایا تھا لیکن پسند نہ آنے پہ پھر یہ دوسرے والا تعمیر کروایا جس میں وہ اب رہ رہے تھے۔ مسز چودھری چپ ہو کے رہ گئی تھی کہ ساری بات پیسے کی تھی۔ جس کے پاس بہت زیادہ پیسہ ہوتا ہے وہ اسے اندھا دھند لٹاتا ہے۔ سارے مصروفیات چھوڑ کے وہ تب سے گھر پہ ہی تھیں اور ہاسپٹل والے اس حصے میں آئی ہوئی تھیں۔ ڈاکٹرز تھوڑی تھوڑی دیر بعد چکر لگا رہے تھے۔ وہ اس کے قریب بیٹھ گئیں۔ خون بہہ جانے کی وجہ سے چہرہ زرد پڑ گیا تھا، ماتھے پہ پٹی بندھی ہوئی تھی اور وہ سو رہا تھا۔ کچھ انجیکشنز کا بھی اثر تھا۔ کل سے بیشتر وقت وہ سویا ہی رہا تھا۔ اس کے ماتھے پہ ہاتھ لگایا، گرم تھا۔ وہ اسے دیکھتی رہی۔ اولاد بھی خدا کا سب سے بہترین تحفہ ہوتی ہے جس میں والدین کی زندگی ہوتی ہے۔ اولاد کی ذرا سی تکلیف پہ وہ تڑپ اٹھتے ہیں۔ بے چینی سے وہ کمرے میں ٹہل رہی تھی۔ پاپا کا سامنا کیسے کرے گی وہ؟ میٹ نے بتایا تھا کہ پاپا یونیورسٹی گئے ہوئے ہیں۔ وہ جانتی تھی کہ اتنا سب کچھ ہو جانے کے بعد پاپا کو تو پتہ چلنا ہی تھا۔ شاہین نے فون کر کے اسے سب کچھ بتایا تھا۔ ان دونوں کی بے اختیاری نے آج یہ دن دکھایا تھا۔ کیا تھا وہ تھوڑا صبر کر لیتی، کاشف سے بعد میں مل لیتی۔ وہ کوئی بیرون ملک تھوڑی جا رہا تھا، لیکن تب کے جذبات کچھ اور ہی تھے۔ تب ایسی سوچوں کا دور دور تک گزر نہیں تھا۔ جو ہونا تھا وہ ہو چکا تھا۔ اب آگے کا دیکھنا تھا کہ کیسے اس سچویشن کو کنٹرول کیا جائے۔ پاپا کی گاڑی رکنے کی آواز آئی۔ وہ الفاظ ترتیب دینے لگی کہ کیا کہنا تھا۔ دل کی دھڑکنیں تیز تھیں، شرمندگی بھی تھی اور ڈر بھی تھا کہ پاپا بہت غصہ ہوں گے اور میں ان کا غصہ کیسے کم کروں گی۔ وہ کمرے میں داخل ہوئے۔ پاپا میں ان کو دیکھ کے وہ سب بھول گئی، بھاگ کے ان کے گلے لگ گئی۔ پاپا، وہ پھوٹ پھوٹ کے رو پڑی۔ پاپا، وہ کچھ نہیں کہہ پا رہی تھی۔ بیٹا چپ ہو جاؤ، کچھ نہیں ہوا۔ وہ پریشان ہو گئے۔ پاپا، میں بہت بری ہوں، مجھے ڈانٹیں، میری پٹائی کریں، لیکن بس مجھ سے ناراض نہ ہوئیے گا، میں بہت شرمندہ ہوں۔ اب جو کہیں گے میں وہی کروں گی، بس میں نے خود پہ اختیار کھو دیا تھا۔ میں نہیں جانتی یہ سب کیسے ہوتا چلا گیا اور میں آپ کو بتا بھی نہیں سکی۔ پاپا، میں اب جو بھی ہوگا برداشت کر لوں گی، لیکن آپ کو کوئی دکھ نہیں دوں گی۔ اب کبھی ایسا نہیں ہوگا۔ میں آپ کو شکایت کا کوئی موقع نہیں دوں گی۔ وہ ایک ہی سانس میں بولتی چلی گئی۔ بیٹا، میں ناراض نہیں ہوں آپ سے، میں کوئی فلمی باپ نہیں ہوں جو غصہ کرے اور ڈانٹے۔ عمر کا تقاضا ہے،
ان فیلنگز سے خود بھی گزرا ہوں اور جانتا ہوں کہ یہ دل انسان سے کیا کچھ نہیں کرواتا۔ نہ مانے تو جینا مشکل کر دیتا ہے۔ دل کی مان لینا اچھا ہوتا ہے، لیکن والدین سے کچھ نہیں چھپاتے۔ والدین ہی تو دنیا میں سب سے زیادہ چاہتے ہیں اپنی اولاد کو۔ اگر اولاد اداس ہو، مشکل میں ہو، تو وہ خود کیسے خوش رہ سکتے ہیں؟ میں آپ کا پاپا ہی نہیں، دوست بھی ہوں، اس لیے پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ وہ دھیمے لہجے میں پیار سے بولے۔ پاپا، میرے سویٹ پاپا، میں آپ سے کچھ بھی نہیں چھپایا کروں گی۔ وہ روتے روتے ہنس دی۔ اچھا بتاؤ، وہ کون ہے جس نے میری بیٹی کو اتنا دیوانہ بنا دیا؟ پاپا وہ شرما گئی، پھر حوصلہ مجتمع کرتے بولی، پاپا وہ بہت اچھا ہے، میرا بیچ میٹ ہے، پہلے بہت برا تھا، بہت فراڈ، لیکن اب وہ سچے دل سے میرے ساتھ ہے۔ اس نے پاپا کو سب کچھ بتا دیا۔ ہنا کی بات سن کے وہ سوچ میں پڑ گئے۔ ٹھیک ہے ہانی بیٹا، آپ کبھی اسے مجھ سے ملوا دیجیے گا، مجھے بھی تسلی ہو جائے گی کہ میری ہانی کا انتخاب درست ہے۔ ویسے بھی آپ نے ہمیشہ اپنے پاپا کے پاس تو رہنا نہیں ہے، ایک دن مجھے چھوڑ ہی جائیں گی۔ نہیں، میں اپنے پاپا کو چھوڑ کے نہیں جاؤں گی، وہ منہ بسورتی ہوئی بولی۔ ہانی، دنیا کا دستور ہے، ہر بیٹی کو رخصت ہو کے اپنے پیا کے گھر جانا ہی ہوتا ہے۔ آپ بے فکر ہو کے اپنی اسٹڈی کی طرف توجہ دیں، آپ کی زندگی کے سارے فیصلے آپ کی مرضی سے ہی ہوں گے۔ پاپا کی بات سن کے وہ پرسکون ہو گئی۔ پیار کے بیچ میں کوئی رکاوٹ نہیں تھی، اب کاشف بس اسی کا تھا۔ یونیورسٹی پہنچتے ہی شاہین نے اسے گھیر لیا۔ بتاؤ نا، پاپا سے ڈانٹ پڑی؟ تم نے فون پہ کچھ بتایا ہی نہیں۔ ہاں، بہت ڈانٹا پاپا نے، اور پٹائی بھی کی، ساری رات روتی رہی ہوں۔ ہنا نے رونی سی صورت بنا لی۔ تمہاری شکل دیکھ کے تو نہیں لگتا کہ ایسا ہوا ہوگا، میں نہیں مانتی۔ انکل بہت نائس ہیں، وہ ایسا نہیں کر سکتے۔ بتاؤ نا، مزید سسپینس پیدا نہ کرو۔ اچھا تو سنو، پاپا نے مجھے کچھ بھی نہیں کہا، وہ کاشف سے میری شادی پہ مان گئے ہیں۔ واہ، تمہارے پاپا کتنے اچھے ہیں، میں نے کہا تھا نا۔ دیکھا، میرا اندازہ درست نکلا، شاہین چہکی۔ ہاں یہ تو ہے، میرے پاپا جو ہوئے۔ مجھے یہ بتاؤ، کاشف آیا ہے یا نہیں ابھی؟ تازہ ترین اطلاعات کے مطابق ابھی تو نہیں آیا۔ اچھا، اس کا دل بجھ گیا۔ کیا ہوا ہنا؟ کچھ نہیں، وہ اداس ہو گئی۔ ہنا کیا ہوا ہے؟ آ جائے گا، پریشان کیوں ہوتی ہو؟ شاہین اسے چھیڑنے کے موڈ میں تھی۔ کچھ نہیں ہوا، مجھے ٹھیک تو ہوں، وہ ہنسی۔ چلو چلیں، سر شفیق کا لیکچر ہے، تمہیں تو پتہ ہی ہے، لیٹ آنے پہ وہ کتنا شرمندہ کرتے ہیں۔ وہ کلاس کی طرف چل دی، لیکن اس کا دماغ کاشف کو ہی سوچ رہا تھا، کیا کر رہا ہوگا، کہاں ہوگا۔ چھٹی کے وقت جیسے ہی اس کی گاڑی گیٹ سے نکلی، ہیلمٹ پہنے ایک موٹر سائیکل سوار گاڑی کے پیچھے چل پڑا۔ اس کا دل زور سے دھڑکا۔ موٹر سائیکل سوار گاڑی کے آگے آ گیا۔ ڈرائیور نے ہارن بجایا تو رفتار آہستہ کر کے سائیڈ پہ ہو گیا۔ کئی بار گاڑی کے آگے آیا، پھر رفتار کم کر کے پیچھے آ جاتا۔ ڈرائیور تنگ آ گیا، پتہ نہیں یہ موٹر سائیکل والا کیا چاہتا ہے۔ سارا راستہ یہ سلسلہ چلتا رہا۔ اس کے لب مسکرا اٹھے۔ اس کے ہیلمٹ کے باوجود وہ جان چکی تھی کہ یہ کاشف ہی ہے۔ اس پہ خوشی چھا گئی۔ وہ کہیں بھی جائے تو اکیلی نہیں ہوگی، اس کا دیوانہ اس کے ساتھ ہوگا۔ گھر پہنچ کے وہ گیٹ کے باہر ہی گاڑی سے اتر پڑی۔ موٹر سائیکل سوار فاصلے پہ کھڑا تھا، اس نے ہیلمٹ اتارا، وہ کاشف ہی تھا۔ اسے دیکھ کے مسکرا دیا، جواباً وہ بھی مسکرا دی۔ اس نے ہیلمٹ پہنا اور واپسی کے لیے مڑ گیا۔ وہ گھر کے اندر آ گئی، موڈ خوشگوار ہو چکا تھا۔ ہنا اسی درخت سے ٹیک لگائے بے ہوش تھی۔ وہ اس کے پاس کھڑا تھا، دھیرے دھیرے اس کے قریب گیا، اسے چھوا۔ وہ زمین پہ گر پڑی۔ وہ زور زور سے چلانے لگا، اسے پکار رہا تھا، لیکن وہ آنکھیں نہیں کھول رہی تھی۔ ہنا، تم مجھے چھوڑ کے نہیں جا سکتی، آنکھیں کھولو نا، اٹھو، میری طرف دیکھو، میں تمہارے بنا نہیں رہ سکتا۔ وہ اسے جھنجھوڑ رہا تھا، لیکن وہ بے حس حرکت تھی۔ اس کی چیخوں سے درختوں پہ بیٹھے پرندے اڑ رہے تھے۔ اے خدا، میری ہنا کو ٹھیک کر دے۔ وہ گھٹنوں پہ گر پڑا، گڑگڑا رہا تھا، وہ اپنے عشق کے لیے، اپنے وجود کی سالمیت کے لیے۔ اس نے آسمان کی طرف دیکھا، آسمان پہ منڈلا رہے تھے۔ اچانک اس کی آنکھ کھل گئی۔ وہ خواب دیکھ رہا تھا، دل گھبرا رہا تھا۔ وہ ٹھیک تو ہے؟ ایسا خواب کیوں آیا؟ آخری بار اسے اس حالت میں دیکھا تھا۔ ہوش میں آتے اس نے شاہین کو فون کر کے پوچھا تھا، اور جان کے کہ ہنا ٹھیک ہے دل کو تسلی ہوئی تھی، لیکن اب پھر دل بے قرار تھا۔ چاہتا تھا کہ اسے دیکھے، وہ کیسی ہے، یونیورسٹی گئی بھی ہے یا نہیں۔ مما سو رہی تھیں۔ بیڈ سے بڑی مشکل سے اٹھا، گھٹنوں پہ لگی چوٹوں کی وجہ سے
टीसें उठ रही थीं। दराज से गाड़ी की चाबी निकाली, फिर जाने क्या जी में आई कि गाड़ी की चाबी वहीं रख के बाइक की चाबी ले ली। आहिस्ता आहिस्ता सीढ़ियाँ उतरता नीचे आया, चुपके से बाइक निकाल के यूनिवर्सिटी की तरफ चल दिया। हिना को सरप्राइज दूंगा, इसने हेलमेट उठा लिया। गेट पे पहुंचा तो दिल धड़का। क्या हिना इधर ही आ रही है? रुक के देखता हूँ। वो वहीं रुक गया। थोड़ी देर बाद ही हिना की गाड़ी गेट से बाहर आई। दिल ठीक ही बताता है। प्यार की एक लहर उठी और वो गाड़ी के पीछे चल पड़ा। हिना की गाड़ी का ताक़ुब करना इसे बहुत अच्छा लगा था। आज तक ऐसा कभी नहीं हुआ था। वो बहुत खुश था कि आज हिना का घर भी देख लिया था। काशिफ, तुम्हारी तबीयत ठीक नहीं हुई अभी? कहाँ चले गए थे? मामा ने पूछा। मामा, बस एक काम से गया था, आप परेशान ना हुआ करें। लापरवाह अंदाज में वो अपने कमरे की तरफ बढ़ गया। हेलमेट पहनने से पेशानी पे दर्द हो रहा था। स्टिचेस अभी ताज़ा थे, कमज़ोरी भी महसूस हो रही थी। लेकिन वो इस दिल का क्या करता जिसने इतना बेचैन किया था कि वो इस हालत में भी इसे देखने चल पड़ा था। हिना की एक मुस्कुराहट ने दिल के सारे खदशात को ख़त्म कर दिया था। वरना वो सोच रहा था कि कहीं इस दिन के वाक़या के बाद हिना पे पाबंदियाँ ना लग गई हों। कभी बेचैनियाँ और कभी सुकून। ये प्यार भी अजीब है। जब वो करीब आती है तो दिल धड़क उठता है। पहले ही मुझे इसके आने की खबर दे देता है। वो मेरे लिए अजनबी थी, लेकिन अब इतनी ज़्यादा अपनी है कि दिल इसके बारे में बहुत कुछ बता देता है। बहुत खुश थी वो। प्यार ज़िंदगी को यूं बदल देता है, कभी सोचा भी नहीं था इसने। कायनात के सारे रंग सिर्फ इसके लिए ही थे। मामूली मामूली चीज़ें भी अब गैर मामूली हो चुकी थीं। वही ज़िंदगी थी, लेकिन खुशियाँ ही खुशियाँ थीं हदसों। दिल इसके प्यार में कुछ इस तरह पागल था कि इसकी हर ख्वाहिश, हर आरज़ू सिर्फ इस पे ही आके ठहर जाती थी। काशिफ, काशिफ। इसका नाम लेना इसके दिल में हलचल पैदा करता था। यह नाम इसके नाम के साथ जुड़ जाएगा और फिर वो दोनों एक हो जाएंगे, कभी ना जुदा होने के लिए। वार्डरोब के पास जाके इसने सी ग्रीन कलर का सूट निकाला। काशिफ ने बताया था कि यह रंग काशिफ को बहुत पसंद था। सूट पहन के वो आईने के सामने बैठ गई। वो तैयार हो रही थी। लाइट सा मेकअप करके इसने चूड़ियाँ निकाली और पहनने लगी। जिंदगी में पहली बार वो चूड़ियाँ पहन रही थी, क्योंकि काशिफ को चूड़ियाँ पसंद थी। जब किसी से प्यार हो जाए तो हम इसके रंग में ढल जाते हैं। इसकी पसंद हमारे लिए अपनी पसंद से बढ़ जाती है। जो पसंद नहीं भी होता वो भी हमें अजीज हो जाता है, सिर्फ इसके लिए। चूड़ियाँ पहनते पहनते अचानक एक चूड़ी टूट गई। कलाई पे खून की बूंदें नमूदार हुई। इसने कलाई के इस हिस्से को थोड़ा सा दबाया। बूंदें गहरी होकर खून के कतरों में बदल गईं। इसने उंगली इन कतरों पे लगाई। ड्रेसिंग टेबल के आईने के एक कोने में छोटा सा HK लिख दिया। फिर अपनी दीवानगी पे खुद ही हंस दी। प्यार भी कितनी अनोखी सोचें भर देता है। कभी यूं लगता है कि जैसे हमारा पूरा वजूद ही ख्वाहिशों में ढल चुका हो। हर ख्वाहिश उंगली थामे उस तक ही ले जाती है, हर रास्ता उधर ही जा निकलता है। प्यार में ऐसा करने वाले को वो दीवाना समझती थी। ये क्या तो कोई प्यार ये थोड़ी कहता है कि अपना खून निकालो। खून से खत लिखने से क्या होता है? क्या ऐसा करने से साबित होता है कि हम मोहब्बत में मुखलिस हैं? पागलों जैसी हरकतें हैं सारी की सारी। ऐसे खुद को अजियत देने से क्या हासिल? अब वही सब कुछ वो खुद कर रही थी। लेकिन मैंने नाम लिखने के लिए खून थोड़ी निकाला है। खुद ही खून निकला तो नाम लिख दिया। नाम लिखने से क्या होता है? कुछ भी तो नहीं। वो अपना दफा खुद कर रही थी। ऐसा ही तो होता है। इंसान जब कोई काम खुद करता है तो इसके लिए जवाब भी तलाश कर लेता है। इसने बाल खुले छोड़े थे कि उसे अच्छा लगता था। कदआदम आईने के सामने खड़ी वो खुद को देख रही थी। इसके पीछे काशिफ खड़ा इसे वो हलाना अंदाज में देख रहा था। वो शर्मा गई। काशिफ, काशिफ यहाँ कैसे आ सकता है? इसने जैसे ही सोचा वो गायब हो गया। शरारती, वो हंसती। इसने जूते निकाले। काशिफ, कौन से पहनूं? वो फिर से आ मौजूद हुआ। ब्राउन लेदर शूज हाथ में उठा के इसने इसे दिखाए। इसने इनकार में सारे ला दिया। ये इसने लॉन्ग हील वाले वाइट शूज दिखाए। इसने इस बात में सारे ला दिया। हील वाले शूज पहन के जैसे इसने दरवाज़ा खोला, सामने से पापा आ रहे थे। उन्हें देख के वो गड़बड़ा गई। हिना हमेशा सादा रहा करती थी और आज इतने एहतमाम से तैयार हुई थी। पापा इसे गहरी नज़रों से देख रहे थे, फिर वो मुस्कुरा दिए। हनी बेटा,
بہت پیاری لگ رہی ہو آپ۔ پاپا میں بس، وہ خواہ مخواہ ہی پزل ہو گئی تھی۔